अपने कपड़ों को पाक रखें। पाक रखने के मैं कुछ मसाइल बयान कर देता हूँ मौके की मुनासबत से। कपड़ा पाक कैसे किया जाता है? कपड़ा आम तौर पर जो हमारा नापाक होता है उसके ऊपर जो नापाकी गिरती है वो दो किस्म की नापाकी शरीयत ने बताई है। एक वो नापाकी है जिसका जिस्म होता है, जो अपना जिस्म रखती है, जैसे मसलन खून है, खून का ऊपर ठीकरा सा जम जाता है, या मनी है, या पाखाना है, या गोबर है। ये वो नापाकियाँ हैं जिनका अपना एक जिस्म होता है जो कपड़े के ऊपर लग जाता है। इसके पाक करने का तरीका और है। एक और नापाकी है जिसका कोई जिस्म नहीं होता, जो कपड़े के ऊपर ठहर जाए, जैसे पेशाब है, नाली का पानी है, पीप का पानी है। ये वो चीज़ें हैं, ये भी नापाकियाँ हैं लेकिन इनका जिस्म नहीं होता। अब ये नापाकी की दो किस्में सामने आ गई। अब नापाकी की जो पहली किस्म है जिसमें नापाकी का जिस्म होता है, उस नापाकी को पाक करने का तरीका ये है कि उसको इतना धो दो कि वो जिस्म कपड़े से उतर जाए, या जिस चीज़ पर लगा है वो उतर जाए, तो वो चीज़ कपड़ा पाक हो जाता है। मसलन कपड़े पे गोबर लगा हुआ था, उसको ये नहीं कि एक दफ़ा धोएं या 3 दफ़ा धोएं। जब वो गोबर उतर जाएगा तो कपड़े से साफ़ हो जाएगा, पानी में बह जाएगा, वो कपड़ा पाक हो जाएगा। वो चाहे आप एक दफ़ा में ही कर दें, उसको अच्छे तरीके से मसलें रगड़ें और पानी बहा दें, वो गोबर उतरा और नीचे चला गया, कपड़ा बग़ैर गोबर के रह गया, पानी बह गया, कपड़ा पाक हो गया। वो भला 2 दफ़ा में उतरे, 3 दफ़ा में, 4 दफ़ा में, 5 दफ़ा में, तो उस जिस्म का उतारना ज़रूरी होता है। गोबर के अलावा मैंने जितनी मिसालें बयान की सारी उसमें आ जाएंगी। और दूसरा होता है जिसका जिस्म नहीं होता, जैसे पेशाब है, नाली का पानी है, पीप का पानी है। उसमें यह होता है कि ये जो लिखा होता है ना किताबों में कि उसको कम अज़ कम 3 दफ़ा धोएं, हर दफ़ा निचोड़ें और अच्छे तरीके से निचोड़ें, ये पहले ज़माने के लिखे हुए मसाइल हैं कि जब हमारे टूटी का ज़माना नहीं होता था। लोटा लेते थे, उस पर डालते थे, फिर उसको धो के निचोड़ते थे, फिर लोटा लेते थे, या किसी कपड़े में डाल के फिर धोते थे। अब तो चूँकि टूटी होती है, मसलन ये कपड़ा है, नापाक हो गया ना कपड़ा इस जगह से, इस पर गोबर लगा हुआ था, अगर टूटी के नीचे करें और उसको अच्छे तरीके से मसल के ऐसे बहा दें और वो गोबर उतर जाए तो कपड़ा पाक है। भला ये कपड़ा गीला है, बाद लोग समझते हैं कि जब तक गीला है तो अभी इस्तेमाल नहीं कर सकते। जब गोबर उतर गया वो पाक हो गया, भला गीला खड़ा, निचोड़ने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि जिस्म उतार दिया आपने। और अगर उस नजासत का, नापाकी का कोई जिस्म नहीं है, जैसे पेशाब या नाली का पानी, तो फिर उसको टूटी के नीचे रख कर ऐसे हाथ मसल दें, ऊपर पानी तो बह रहा है, ऐसे अच्छे तरीके से मसल दें कि आपका दिल कहने लगे कि बस अब पाक हो गया, यानी वो पेशाब निकल गया तो पाक हो गया। भला वो आपने एक दफ़ा ही अच्छे तरीके से किया, ऐसे मसला और पानी का टूटा प्रेशर से चला और बह गया, बस पाक हो गया। ज़्यादा ही आपको वहम हो रहा है तो 3 दफ़ा बहाने के बाद तो वैसे ही पाक हो जाता है। ये नहीं कि 3 दफ़ा से भी ज़्यादा हो गया और आप कह रहे हैं अभी दिल नहीं कह रहा। ऐसे दिल को अपने पास रखें, ऐसे दिल की ज़रूरत नहीं है। वो दिल भी कोई थोड़ा सा समझ वाला होना चाहिए। मेरे कहने का मतलब ये था कि अगर एक दफ़ा से भी दिल मान गया है ना तो पाक हो गया है। मसलन टूटी के नीचे किया, पेशाब लगा हुआ था, वो नज़र तो आता नहीं जिस्म जो खुश्क हो जाए, चाहे ना भी खुश्क हो, टूटी के नीचे रख के अच्छे तरीके से बहा दिया, ऊपर से पानी बह गया, आपने ऐसे कर दिया, बस पाक हो गया। नहीं दिल मान रहा तो फिर 3 दफ़ा तक कर लें। 3 दफ़ा के बाद दिल नहीं मान रहा तो दिल को अपनी जगह बैठ, चुप कर, पाक हो गया। बाद लोगों को इतना वहम होता है, बस बेचारे अल्लाह की पनाह, नहाने में जाए तो गुस्ल खाने की जान नहीं छोड़ते, वाशरूम में जाए तो वाशरूम की जान नहीं छोड़ते, और वाश बेसन पे जाए तो उसकी जान नहीं छोड़ते। घर वाले दूसरा वाशरूम ढूंढते फिर रहे होते हैं कि इधर एक साहब वज़ू करने गए हुए, तो वो आएंगे तो कोई दूसरा जाएगा। भाई ऐसा वहम भी नहीं करना चाहिए ना। छींटे, हाँ ये आपने अच्छा क्या पूछ रहा, छींटे मारने से कपड़ा पाक नहीं होता। ये बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं कि अच्छे तरीके से छींटे मार दिए। छींटे मारने से कोई कपड़ा पाक नहीं होता। उसके ऊपर पानी का बहना, यहाँ तक के पानी बहे और वो पानी उस कपड़े से निकल कर नीचे आ जाए, ये जगह नापाक है ना। इतना बहाया कि पानी नीचे बहता जा रहा है, फिर चीज़ पाक होती है। छींटे मारने से पाक नहीं होता। ये तो मैंने आपको बताया कपड़ा पाक करने का तरीका कि या नापाकी जिस्म वाली होगी या बगैर जिस्म वाली होगी। दूसरा होता है धोबी को कपड़ा देना। ये तो चलो घर में पाक कर लिए कपड़े, धोबी को कपड़े देने से क्या कपड़े पाक होके वापस आते हैं? नहीं आते। ख़ास तौर पर जो लड़के कॉलेजेस में रहते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में रहते हैं, हॉस्टल्स में रहते हैं, उनको धोबी को कपड़े देने पड़ते हैं। इसके बारे में मसला ये है कि धोबी को अगर पाक कपड़े दो तो वापस पाक आते हैं, नापाक दो तो नापाक आते हैं। मैंने कपड़े पाक दिए तो मुझे ये वहम नहीं करना चाहिए बदने उसने तो पाक नापाक मिला के धोए होंगे, मेरे के नापाक ना हो गए हों। बस आपने पाक दिए थे, आपके पाक हैं। अगर किसी आदमी ने नापाक कपड़ा दिया था तो उसका कपड़ा वापसी आएगा, वो नापाक ही होगा। लिहाजा नापाक कपड़ा धोबी को देते हुए जो जगह नापाक है उसको धो कर दे दो तो फिर वो पाक हो के आ जाएगा। और नापाक कपड़े को पाक करने के लिए सारा कपड़ा धोना ज़रूरी नहीं। मसलन पूरा कपड़ा है,
اس کپڑے میں صرف یہ جگہ ناپاک ہے، اس جگہ کو میں دھو دوں، پاک کر دوں، سارا کپڑا پاک ہو گیا ہے۔ اور گیلا کپڑا بھی پاک شدہ استعمال کیا جا سکتا ہے، اس کو خشک کرنا بھی ضروری نہیں ہوتا۔ ہاں اگر کوئی دھوبی ایسا ہے کہ کپڑے کو باقاعدہ کسی عالم سے پوچھ کر دھوتا ہے کہ کپڑے پاک کیسے ہوتے ہیں، تو اس کا کپڑا بھی پاک ہوگا، لیکن عموماً دھوبی ایسا نہیں کرتے۔ یہ ایک مسئلہ میں نے آپ کو بتایا کپڑا پاک کرنے کے بارے میں۔ دوسرا ہے چھوٹے بچے کے پیشاب کے بارے میں۔ یہ ہمارے معاشرے میں زیادہ پوچھے جانے والا مسئلہ ہے۔ بچے کا پیشاب ناپاک ہی ہوتا ہے۔ باقی خواتین یہ کہتے ہیں جی ہر وقت بچے کو اٹھانا ہے اور نمازیں بھی پڑھنی ہیں، تو ماشاءاللہ تھوڑی ہمت کر لیں، آخر نیک خواتین بھی تو گزری ہیں، آج بھی رہ رہی ہیں، جو باقاعدہ شریعت کے مطابق زندگی گزارتی ہیں، انہوں نے بھی بچے پالے ہیں۔ تو اس کا یہ ہے یا تو بچے کو پیمپر پہنا کے رکھیں، یا پھر ہر وقت نا کوئی گدی سی بنا کے رکھیں کہ جس گدی سے پیشاب کراس نہ ہو، جب بھی بچے کو اٹھائے تو نیچے گدی کر لیں۔ آج کل تو ماشاءاللہ ہمارے جدید زمانے ہیں، اچھی اچھی گدیاں بازار سے مل جاتی ہیں جو بالکل پانی اس میں سے پیشاب گزرتا بھی نہیں، بالکل وہ گدیاں نیچے رکھ لیں، بچے کو ہمیشہ اس میں اٹھا لیا کریں۔ لیکن اگر کبھی پیشاب لگ ہی گیا ہے کپڑے کے کسی حصے کو، بدن کے کسی حصے کو، عورت نے اٹھایا، مرد نے اٹھایا، تو جس جگہ پیشاب لگا ہے اس جگہ کو باقاعدہ دھو دیں، اس جگہ کو دھونے سے پاک ہو جائے گا۔ اور ایک یہ بھی مسئلہ پوچھا جاتا ہے، مسئلے تو بہت ہیں لیکن میں چاہتا ہوں کہ اہم مسائل بتا دوں کیونکہ ہمارے قرآن کی آیت سے متعلقہ ہے۔ قالین ناپاک ہو جاتا ہے، قالین پہ بچے نے پیشاب کر دیا، اب وہ قالین سارا اٹھانا اور پھر اس کو دھونا یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے۔ اب کیا کیا جائے؟ مثلا جیسے یہ مسجد کا قالین ہے اور گھر کا قالین بچھا ہوتا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ جب قالین پہ پیشاب کیا اور پھر بعد میں پیشاب خشک ہو گیا، اب قالین خشک ہو گیا، زیادہ وہم یہ پیش آتا ہے اس میں نماز تو ہر وقت نہیں پڑھنی ہوتی قالین پر، وہاں سے جب آدمی وضو کر کے گزرتا ہے تو گیلا پاؤں اس ناپاک قالین پر پڑ جاتا ہے، تو اب گیلا پاؤں رکھنے کی وجہ سے کیا پاؤں ناپاک ہو گیا کہ نہیں ہوا؟ یاد رکھیں اس میں سہولت ہے، اگر وہ قالین کے اوپر آپ کے گیلے پاؤں سے اتنا پانی ٹپکا کہ قالین میں بھی گیا اور پھر قالین میں پانی اتنا ہو گیا کہ واپس پانی دوبارہ آپ کے پاؤں کو لگ گیا وہ ناپاک والی جگہ پر، تو پھر تو آپ کا پاؤں ناپاک ہوا ہے، ورنہ نہیں ہوا، لہذا اتنا پانی تو پاؤں میں ہوتا ہی نہیں ہے۔ آپ سمجھے اس مسئلے کو؟ یہ قالین ہے، ناپاک ہو گیا، اب خشک ہو گیا نا، پیشاب بچے نے کیا خشک ہو گیا، اب وضو کر کے ایک آدمی گھر کا آدمی آ رہا ہے اس کے اوپر پاؤں رکھ کر گیا ہے، گیلا پاؤں تھا چونکہ، تو یہ خیال ہوتا ہے کہ چونکہ نیچے قالین ناپاک تھا اور یہاں سے میں گیلے پاؤں سے گزرا ہوں تو میرا پاؤں بھی ناپاک ہو گیا ہوگا، ایسا نہیں ہے۔ اگر جو آدمی وضو کر کے آ رہا ہے اس کے پاؤں پر اتنا پانی لگا ہوا ہو کہ وہ پاؤں سے گرے پانی نیچے قالین میں جائے، قالین اچھی خاصی گیلی ہو جائے، پھر وہ قالین والا پانی دوبارہ اس کے پاؤں کو لگے تو پھر ناپاک ہوتا ہے، ایسا تو نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا روٹین میں جو ایک آدمی وضو کر کے آ رہا ہوتا ہے پاؤں پہ تھوڑی بہت تری ہوتی ہے اس کی، اور اس ناپاک جگہ پہ جو خشک ہو چکی ہے اس پہ پاؤں رکھ کے آگے چلا جاتا ہے تو اس سے پاؤں ناپاک نہیں ہوتا، یہ ایک بات ہوگی۔ دوسرا یہ ہے کہ اب قالین گھر میں ہے اس پر نماز پڑھنی ہے، تو اس کے لیے یہ ہے کہ قالین خشک ہو چکا ہو تو اس کے اوپر آپ جائے نماز بچھا کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ قالین نیچے ناپاک ہے اور وہ ہے خشک، آپ نے اس کے اوپر ایک پاک جائے نماز بچھا دی، جو جائے نماز بھی خشک ہے، یا کوئی کپڑا بچھا دیا، کھیس بچھا دیا، وہ پاک ہے، موٹا کپڑا ہے، آپ نے اس کے اوپر بچھا دیا تو آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، وہ ناپاک ہی ہے، بھلا قالین اس میں کوئی حرج نہیں پڑتا۔ یہ وہ مسائل ہیں جس میں نا آدمی تھوڑا سا وہم میں پڑ جاتا ہے، روزمرہ کے مسائل کے ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح جنازے میں یہ بھی ہمارے ہاں معروف ہے، میں چند وہ مسئلے عرض کر رہا ہوں جو ہمارے معاشرے میں زیادہ پوچھے جاتے ہیں۔ نماز جنازہ میں اور میت کو غسل کر دینے کے بارے میں دو مسئلے زیادہ پوچھے جاتے ہیں، وہ میں عرض کرتا ہوں۔ ایک تو یہ کہا جاتا ہے کہ جو آدمی میت کو غسل دے بعد میں اس پر غسل کرنا لازمی ہو جاتا ہے، اور جو کندھا دے اس پر لازمی ہو جاتا ہے، ایسی بات شریعت میں نہیں ہے۔ میت کو غسل دینے والے آدمی کے لیے بعد میں غسل کرنا مستحب ہے، پسندیدہ ہے، فرض یا واجب نہیں ہے، اور کپڑے بدلنا بھی ضروری نہیں ہے۔ ایک میں نے میت کو غسل دیا، میں نے احتیاط سے غسل دیا اور میرے کپڑوں کے اوپر کوئی گندگی نہیں لگی میت کو غسل دیتے ہوئے، تو کپڑا پاک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، کپڑے بدل لوں تو اچھی بات ہے، نہ بدلوں تو کوئی حرج نہیں، بشرطے کہ میرے کپڑوں پہ کوئی نجاست گندگی نہ لگی ہو۔ اگلا مسئلہ یہ زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ جنازے کے دوران جوتا پہن کر نماز پڑھنا یا جوتا اتار کے پڑھنا۔ ماشاءاللہ ہماری عیدگاہ میں جائے نماز جنازہ پڑھ رہی ہو تو جوتے اتار کے نماز پڑھنا تو کوئی مشکل نہیں ہے، چونکہ نیچے ماشاءاللہ قالین کی طرح گراسی پلاٹ لگا ہوا ہے، لیکن بعض دفعہ ایسی جگہ نماز پڑھنی پڑ جاتی ہے کہ جوتے اتار کے نیچے کھڑا ہونا مشکل ہوتا ہے۔ اس میں بھی میں آپ کو عرض کر دوں، اگر جوتے کا اوپر والا حصہ پاک ہے، نیچے والا حصہ بھلا ناپاک ہے، لیکن میں نے جو مثلا یہ میرے پاؤں کا تلوا ہے اور یہ میرا جوتا ہے، میں نے جوتے کے اوپر یوں پاؤں رکھنا ہے،
میرے پاؤں کے نیچے جو جوتے کا حصہ لگ رہا ہے وہ پاک ہونا چاہیے، بھلا یہی جوتا نیچے سے نہ پاک ہو، کوئی حرج کی بات نہیں۔ تو نماز جنازہ کے اندر جوتے کا اوپر والا حصہ اگر پاک ہے تو اس کے اوپر پاؤں رکھ کر نماز پڑھنا، نماز جنازہ پڑھنا بالکل جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ ہاں اگر اوپر سے بھی ناپاک ہے، چھینٹے پڑ گئے یا کچھ اور ہے، وہم نہیں کرنا چاہیے چھینٹوں کا، اگر واقعی پڑ گئے ہیں تو۔ اگر اوپر سے ناپاک ہے تو پھر بھلا اس جوتے کو اتار دیں، پھر جوتا اتار کر پڑھیں گے۔